बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 15, जमात ना हम मुताले पाकिस्तान, सफ़ा नंबर 28, 29, 30 पर तहरीक पाकिस्तान के हवाले से आज के हमारे सबक का जो सबसे पहला पॉइंट होगा वो होगा क़ानून आज़ादी हिंद। क़ानून आज़ादी हिंद को हम पहले भी बयान कर चुके हैं। यहाँ पर इसके लाने का मकसद ये है कि हम आपको हिंदुस्तान की आज़ादी के हवाले से कुछ मज़ीद मालूमात दें। तो आइए हम इसकी तरफ बढ़ते हैं कि हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों और दूसरी अक़वाम मसलन हिंदू सिख सबका किरदार था। सब ये चाहते थे कि यहाँ से अंग्रेज़ गवर्नमेंट का ख़ात्मा हो और हिंदुस्तान जो उनका अपना आबाई वतन है, उनका हकीकी वतन है, वो उनके हवाले हो। तो इस हवाले से बड़ी तहरीकी चलाई गई। आखिरकार ब्रिटिश गवर्नमेंट को मजबूर होना पड़ा कि वो हिंदुस्तान को आज़ाद करें। अब यहाँ पर दो बड़ी जमातों का अगर हम जिक्र करें जिन्होंने इस सिलसिले में बड़ा किरदार अदा किया, तो वो एक मुस्लिम लीग थी जिसको हम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कहते हैं, और दूसरी तरफ जो थी वो इंडियन कांग्रेस थी। दोनों हिंदुस्तान की आज़ादी के हवाले से तहरीकें चला रहे थे, लेकिन दोनों के मंशूर में थोड़ा बहुत फ़र्क था कि मुस्लिम लीग जो थी वो चाहती थी कि हिंदुस्तान आज़ाद भी हो और तकसीम भी हो, यानी मुसलमान एक अलग खित्ता हासिल करें। कांग्रेस जो थी वो चाहती थी कि हिंदुस्तान आज़ाद हो लेकिन एक यूनिट रहे, तकसीम ना हो। तो इस सिलसिले में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1945-46 में इलेक्शन करवाए ताकि आवाम की राय को देखा जाए कि आवाम क्या चाहती है, ख़ुसूसन मुस्लिम आवाम। तो मुसलमानों की जो मखसूस नशिस्तें थीं उन पर मुसलमानों को वाज़ेह अक्सरियत मिली, और ये बात क्लियर होगी कि मुसलमान जो हैं वो हिंदुस्तान को तकसीम करना चाहते हैं और अपने लिए एक अलग वतन का जो है वो हुसूल चाहते हैं। तो ये तो थी हिंदुस्तान की तकसीम। इसी तकसीम को जो है वो सरअंजाम देने के लिए फिर क़ानून आज़ादी हिंद का ऐलान हुआ, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947, जिसको हम क़ानून आज़ादी हिंद कहते हैं। तो इस क़ानून आज़ादी हिंद से पहले हम 3 जून 1947 का मंसूबा भी पढ़ चुके हैं। उसमें हम ये भी पढ़ चुके हैं कि इसमें ये ऐलान किया गया कि हिंदुस्तान को तकसीम किया जाएगा, जिसमें बंगाल और पंजाब की जो तकसीम थी उसकी वजाहत भी कर दी गई, और उस सिलसिले में एक कमीशन का भी ऐलान किया गया कि एक कमीशन कायम होगा जो इन दो सूबों के जो है वो तकसीम के हवाले से जो बाउंड्रीज़ बनाई जाएंगी, जो हदूद मुतय्यन की जाएंगी, वो हदूद जो है वो हदबंदी कमीशन की जो है वो ज़िम्मेदारी होगी। तो इस कमीशन का सरबराह जो था वो रेड क्लिफ था। तो अब हम आते हैं अपने सबक की तरफ। हमारे सबक का जो सेकंड पॉइंट है वो है रेड क्लिफ अवार्ड। तो रेड क्लिफ जो था ये इसको हम जो है इसके बारे में कुछ गुफ्तगू पहले भी कर चुके हैं। तो यहाँ पर ये रेड क्लिफ अवार्ड जो है ये नाम आपके जहन में होना चाहिए। ये आखिर में जो हम पढ़ेंगे जब पाकिस्तान कायम होता है और पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात जो है वो सामने आती हैं, जिसको हम अर्ली प्रॉब्लम भी कहते हैं, उसमें भी ये रेड क्लिफ जो है उनका नाम आएगा। तो ये लफ्ज़ और ये पॉइंट आपके जहन में होना चाहिए। इस पर हम थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं, रोशनी डालते हैं
کہ یہ ریڈ کلف ایوارڈ کی وجہ سے مسلمانوں کو جو ہے بڑا نقصان ہوا، خصوصاً مسلمان ہند جو تھے، جو تقسیم پاکستان چاہتے تھے، ان کا بڑا نقصان ہوا۔ ان کے اس نقصان کو اگر ہم مختصر الفاظ کے حوالے سے بیان کریں تو اس کو ہم جو ہے ان الفاظ میں بیان کر سکتے ہیں کہ اس میں ایک تو مسلمانوں کو بڑے قیمتی علاقوں سے محروم کیا گیا جو ان کا حق بنتا تھا۔ اس میں کچھ بنگال کے علاقے تھے جو مشرقی پاکستان میں شامل ہونے تھے، اور وہ اس کمیشن کی ناانصافی کی وجہ سے وہ شامل ہو گئے ہندوستان میں، اور کچھ علاقے جو صوبہ پنجاب کے تھے جو کہ پاکستان میں شامل ہونے چاہیے تھے، بلکہ وہ پاکستان کا حصہ بن رہے تھے، اور اس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی، قانوناً وہ پاکستان کو ملنے چاہیے تھے، وہ بھی اس کمیشن کی ناانصافی کی وجہ سے وہ ہندوستان کو مل گئے، اور اس طرح ہندوستان آگے بڑھا اور اس نے کشمیر پر بھی قبضہ کر لیا۔ کشمیر پر بھی قبضہ جو ہے یہ ہندوستان کا حق نہیں تھا۔ جو بات طے ہوئی تھی کہ اکثریتی علاقے جو ہوں گے، مسلم اکثریتی علاقے، وہ مسلمانوں کو ملیں گے، اور ہندو اکثریتی علاقے وہ ہندوستان میں شامل ہوں گے، وہ ہندو جو گورنمنٹ ہوگی اس کے حوالے کیے جائیں گے۔ لیکن یہاں پر ایک بہت بڑی ناانصافی ہوئی کہ مسلمانوں کو جو ایک نقصان دیا گیا کشمیر کے حوالے سے، کہ کشمیر کا جو علاقہ جس میں واضح اکثریت مسلمانوں کی تھی، وہ مسلمانوں سے لے کر ہندوؤں کے حوالے کر دیا گیا۔ اس ناانصافی میں یہ جو ریڈ کلف ایوارڈ کا جو ہے وہ بڑا کردار تھا۔ اس کے علاوہ چونکہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، کافی سارے دریا جو ہیں وہ پاکستان کی طرف آتے ہیں، اور پاکستان کی جو زراعت کا دار و مدار ان دریاؤں پر ہوتا ہے۔ یہ بڑے دریا جو ہیں یہ اکثر جو ہے وہ جو کوہ ہمالیہ ہے وہاں سے یہ نکلتے ہیں، تو اس کوشش میں انہوں نے پاکستان کو ان بڑے بڑے دریاؤں سے بھی محروم کر دیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دریا جو تھے یہ تقریباً ان کے جو وہ سرچشمے تھے جہاں سے یہ دریا نکلتے ہیں، یہ سارے ہندوؤں کے حوالے کر دیے، اور اس غلط تقسیم کا جو ہے یہ سارا جو ہے وہ یہ غلط تقسیم کی وجہ سے یہ سارا کام ہوا کہ مسلمان ان دریاؤں سے بھی محروم ہو گئے، اور اس طرح پاکستان کی طرف آنے والا جو قدرتی پانی کا بہاؤ تھا وہ روک دیا گیا، جس سے پاکستانی زراعت پر جو ہے وہ بڑے برے جو ہے اثرات مرتب ہوئے، اور پاکستان آہستہ آہستہ جو ایک زرعی ملک تھا وہ ایک صحرائی جو ہے وہ کیفیت والے ملک کی طرف آہستہ آہستہ جو ہے وہ منتقل ہوتا جا رہا ہے۔ یہ تھے یہ ریڈ کلف ایوارڈ کے حوالے سے ہماری جو گفتگو کے جو جنرل ہماری گفتگو کی جو باتیں تھیں۔ اب ہم آتے ہیں ریڈ کلف ایوارڈ کی ان باتوں کی طرف جو ہماری اس بک میں موجود ہیں، تو آئیے ہم ان کو بھی پڑھتے ہیں۔ پنجاب اور بنگال کے علاقوں کی تقسیم کا فیصلہ ہونے لگا تو برطانوی حکومت نے سر ریڈ کلف کی سربراہی میں ایک حد بندی کمیشن قائم کیا، جس میں پنجاب کی حد بندی کے لیے پاکستان کی طرف سے جسٹس محمد منیر اور جسٹس دین محمد، یہ پاکستان کی طرف سے یہ دو جو حضرات تھے ججز، یہ پاکستان کی طرف سے متعین کیے گئے، جبکہ بھارت کی طرف سے جو جج حضرات متعین ہوئے تھے وہ مہر چند مہاجن اور جسٹس تیجا سنگھ تھے۔ یہ سب حضرات ہائی کورٹ کے جج تھے۔ یہ تھے وہ جج صاحبان جو کہ حد بندی کمیشن میں شامل تھے، اس حد بندی کمیشن میں جو پنجاب کی حد بندی کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ اب آتے ہیں بنگال کی حد بندی کی طرف، تو پاکستان کی طرف سے جو جج حضرات اس کمیشن میں شامل ہوئے ان کا نام تھا ابو صالح محمد اکرم اور ایس اے رحمان، جبکہ بھارت کی طرف سے جو اس کمیشن میں شامل تھے وہ سی سی بسواس اور بی کے مکھرجی، تو یہ دو
حضرات جو تھے یہ ہندوستان کی طرف سے تھے. تو تقسیم کے وقت اب آتے ہیں ہم تقسیم کی طرف کہ تقسیم کیسی ہوئی. تقسیم کی وقت جب تقسیم ہو رہی تھی اس وقت کے جو وائس رائے تھے جن کا نام تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن، وہ اور ان کے عملے نے کانگریس سے گٹھ جوڑ کر کے حد بندی کا فیصلہ کر لیا. یعنی انہوں نے خود سے ایک نئی حد بندی کا فیصلہ کر لیا اور ریڈ کلف کو دستخط کرنے والی مشین کے طور پر استعمال کیا گیا. یعنی مطلب یہ تھا کہ جو ریڈ کلف تھے وہ صرف سائن کریں گے، وہ اسی کے پابند ہوں گے. باقی جو تقسیم ہوگی، حد بندی ہوگی، وہ وائس رائے اور کانگریس کے جو گٹھ جوڑ ہوگا اسی کے مطابق ہوگی. تقسیم میں ریڈ کلف نے مشرقی پنجاب کی مسلم اکثریت کے کئی علاقے بھارت میں شامل کر کے ایک طرف پاکستان کو ستلج یعنی مشرقی پنجاب کے جو مسلم اکثریت کے علاقے تھے وہ بھارت کے حوالے کر کے پاکستان کو جو نقصان دیا وہ ستلج، بیاس اور راوی کے پانی سے محروم کرنا تھا. یعنی اس حوالے سے پاکستان محروم ہو گیا اس پانی سے، چونکہ یہ بڑے دریا تھے جو پنجاب کی طرف آتے تھے. جبکہ دوسری طرف بھارت کی سرحد کو کشمیر کے ساتھ ملا دیا گیا. ایک کہہ لو ناانصافی میں دو فائدے دیے گئے بھارت کو. ایک تو جو پانی تھا وہ بھارت کی طرف چلا گیا، چونکہ دریا بھارت کی طرف سے پاکستان میں آ رہے تھے تو انہوں نے وہ پانی روک لیا. دوسرا وہ کشمیر تک چلا گیا اور گرداسپور کے راستے بھارت نے کشمیر پر قبضہ کر لیا. اس طرح کشمیر کا مسئلہ پیدا ہوا جو آج تک حل نہیں ہو سکا. ریڈ کلف کی ناقص منصوبہ بندی، ہم اس کو ناقص منصوبہ بندی بھی کہہ سکتے ہیں اور بہت بڑی ناانصافی بھی کہہ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان کئی مسائل سے دوچار ہوا. ایسے مسائل جو پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی جو دیگر جو پاکستان کے شعبے ہیں ان پر ان کے بڑے اثرات مرتب ہوئے. چونکہ پاکستان ایک زرعی ملک تھا اور زرعی ملک کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کا دار و مدار زراعت پر تھا، تو پانی بند ہونے سے پاکستان جو ہے معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ کافی مسائل کا شکار ہوا. دوسری طرف پاکستان کا جو علاقہ بنتا تھا کشمیر، وہاں تک بھارت کو رسائی دے کر پاکستان کو ایک بہت ہی اچھے علاقے سے اور ایک بہترین علاقے سے محروم کر دیا گیا. یہ دو ناانصافیاں جو ریڈ کلف ایوارڈ کے حوالے سے کی گئیں، اور اس میں جو زیادہ کردار تھا وہ تھا وائس رائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا. تو یہ تھا ریڈ کلف ایوارڈ کے حوالے سے آج کا ہماری جو گفتگو کا حصہ. تو یہ باتیں اس میں کافی ساری اور بھی کی جا سکتی ہیں کہ اس میں بڑی احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا، کیونکہ یہ تقسیم تھی، دائمی تقسیم تھی اور یہاں کے عوام کے مستقبل کے فیصلے تھے. یہاں پر بہت بڑی ناانصافیاں ہوئیں برٹش گورنمنٹ کی طرف سے خصوصاً، اور ساتھ کانگریس کا بھی اس میں حصہ تھا. لیکن اس میں اگر ہم دیکھیں تو تھوڑی بہت جو ہے وہ مسلمانوں کی بھی لاپرواہی تھی کہ وہ اس طرح کی ناانصافیوں کو دیکھتے ہوئے انہیں چاہیے تھا کہ وہ مضبوط موقف اختیار کرتے اور وہ کہتے کہ ایسی ناانصافیاں ہمیں نہیں چاہیے. تو ہم گفتگو کر رہے تھے پنجاب کی تقسیم کے حوالے سے اور بنگال کی تقسیم کے حوالے سے. دونوں جگہ پر مسلمانوں کے ساتھ کھلی ناانصافیاں ہوئیں. بنگال کے بہترین علاقے بھارت کے حوالے کر دیے گئے، اسی طرح پنجاب کے بہترین علاقے بھارت کے حوالے کر دیے گئے. پاکستان کو دریاؤں سے محروم کر دیا گیا اور بھارت کو زبردستی کشمیر تک راستہ دیا گیا اور اس کو کشمیر تک پہنچا دیا گیا، جس کی وجہ سے اس نے کشمیر پر قبضہ کر لیا. تو یہ سارے مسائل جو تھے وہ اس غلط تقسیم کی وجہ سے پیش آئے جو کہ مسلمانوں کے ساتھ کی گئی، جس کے بہت خطرناک نتائج آج بھی ہم بھگت رہے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کی حفاظت کرے اور ہمیں مزید مصائب اور امتحانات سے بچائے. آگے بھی اس کے بڑے
नुकसान देह नताइज निकल सकते हैं अगर ये मसाइल हल ना हुए। अब हम आते हैं अपनी जो हमारी सबक की जो अगली वो रीडिंग है, अगला पॉइंट है, वो है सुबह आज़ादी। बहरहाल काफ़ी इलाके जो थे उनसे पाकिस्तान को महरूम कर दिया गया, बेहतरीन इलाके वो भारत के हवाले कर दिए गए, मुसलमानों को जानबूझकर नुकसान देने की कोशिश की गई, लेकिन बहरहाल मुसलमानों को पाकिस्तान की सूरत में एक वतन मिल गया जिसकी वो बड़ी तमन्ना रखते थे। बड़ी जद्दोजहद के बाद तो आखिरकार 14 अगस्त 1947 को 27 रमज़ानुल मुबारक, ये 27 रमज़ानुल मुबारक यानी इसको हम अक्सर शब कदर के हवाले से भी इस दिन को जो है हम इबादत में गुजारते हैं। तो ये 27 रमज़ानुल मुबारक को पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर उभरा। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने, यानी पाकिस्तान के पहले जो गवर्नर जनरल थे वो कायद आज़म जो है वो बने। तो कायद आज़म साहब को भी हम आगे डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा सबक था वो इन बातों के हवाले से था कि पाकिस्तान को किस तरह हमने हासिल किया मुश्किलात के बाद, और जब उसके हसूल में हम कामयाब हो गए तो हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ियाँ की गई। जो इलाके हमें मिलने चाहिए थे बल्कि उनका फ़ैसला कर लिया गया था कि ये पाकिस्तान को मिलेंगे, फिर उन इलाकों को दोबारा से तब्दील कर दिया गया। वो जो बाउंड्रीज़ बनाई गई थी उन बाउंड्रीज़ को दोबारा से चेंज करके वो इलाके जो पाकिस्तान में शामिल हो चुके थे दोबारा हिंदुस्तान में शामिल कर दिए गए, और ये एक बड़ा ही नाइंसाफ़ी वाला काम था मुसलमानों के साथ, मुसलमानों के मुस्तकबिल के साथ। तो बहरहाल हम आज के सबक को इन्हीं अल्फाज पर ख़त्म करते हैं। इस हवाले से अगर आप कोई बात पूछना चाहें, कोई चीज़ समझना चाहें तो आप समझ सकते हैं। ये आज का हमारा सबक था। इसमें सबसे बड़ी जो बात थी वो रेड क्लिफ अवार्ड के हवाले से थी, जिसमें काफ़ी सारी हमने बातें की। इसमें नाइंसाफ़ी के हवाले से हम बड़ी तफसीलन गुफ्तगू कर चुके हैं। आगे भी हम इस पर बात करेंगे जब हम इसको पाकिस्तान के इब्तदाई जो मुश्किलात में जब हम इसको पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी हम कुछ बातें करेंगे। ख़ुसूसन जो हमारे दरियाई पानी का मसला होगा कि हमारे जो दरिया जिनको हम जो है वो हमें मिलने चाहिए थे वो दरिया वो हमसे जो है वो लेकर भारत के हवाले कर दिए गए, तो वहाँ पर भी हम इस पर तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। आज का सबक हमारा इन्हीं अल्फाज पर ख़त्म होता है। आप अगर कोई चीज़ पूछना चाहें तो आप मज़ीद जो है वो मालूमात हासिल कर सकते हैं।